أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین و سامعین، اسم الرحمن کے چند مجرب وظائف ملاحظہ فرمائیں. نمبر ایک، ہر نماز کے بعد 100 بار یہ اسم مبارک پڑھنے سے قلب کی غفلت اور نسیان دور ہو جاتا ہے اور دنیا کے معاملات میں مدد کی جاتی ہے. نمبر دو، اس اسم کو کثرت سے پڑھنے والا ہر امر مکروہ سے محفوظ رہتا ہے. نمبر تین، اسے لکھ کر اور دھو کر پلانے سے گرم بخار سے شفا نصیب ہوتی ہے. نمبر چار، جو کوئی اس اسم کو صبح کی نماز کے بعد 298 بار پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس پر بہت رحم فرمائے گا. نمبر پانچ، جو کوئی 41 دن تک روزانہ 41 بار یا رحمان الدنیا والآخرۃ و یا رحیمہما پڑھے گا، اس کی ضرورت حاجت آسانی سے پوری ہوگی. نمبر چھ، جو کسی جابر حکمران کے پاس جاتے وقت یا رحمان و یا رحیم پڑھتا جائے، اللہ تعالیٰ اسے ظالم کے شر سے بچا لیتے ہیں اور خیر عطا فرماتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ.